अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं शहजाद मुगल और आप देख रहे हैं टेक नॉलेज। डॉक्टर जाकिर नाइक एक ऐसी शख्सियत जो पूरी दुनिया में लाखों लोगों के दिलो दिमाग को मुतासर कर चुकी है, जो अब अपने बेटे शेख फारिक नाइक समेत पाकिस्तान का रुख करने वाली है, जिनकी बेमिसल इल्मी बसीरत, शानदार तकारीर और इस्लामी तालीमात के फ़रोग ने हर मकतबा फ़िक्र के लोगों को अपनी तरफ मतवज्जो किया हुआ है। बेशक उनके दलाइल की ताकत और मुखालफिन को खामोश कर देने वाली हिकमत अमली ने उन्हें आलमी सतह पर एक मुनफरद मकाम अता किया है। I will inshallah be coming to Pakistan and I've been invited by the government of Pakistan. आज की वीडियो में हम डॉक्टर जाकिर नाइक की मुकम्मल ज़िंदगी पर मुख्तसर रोशनी डालेंगे। उनकी ज़िंदगी में होने वाले चंद तलख तजर्बात पर बात करने के साथ साथ उनके पाकिस्तान के दौरा करने की तमाम तफसील, जिनमें मुख्तलिफ शहरों में होने वाली लाइव तकारीर, उनकी जगह, टाइम, तारीख और तकारीर के मौजू की तफसील भी शामिल होगी। Inshallah we'll select some of the important universities. One university that we already selected is the NAS. And finally this is my first visit to Pakistan on an official lecture tour. डॉक्टर जाकिर नाइक 18 अक्टूबर 1965 को बम्बई में पैदा हुए। पेशे के लिहाज से तो ये एक MBBS डॉक्टर हैं, लेकिन दावत दीन और मुख्तलिफ मज़ाहब की PhD की डिग्री मिस्र की यूनिवर्सिटी से हासिल की। 1991 में मुंबई में एक इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन के नाम से एक इदारे की बुनियाद रखी। और अल्लाह की शान देखिए कि डॉक्टर जाकिर नाइक की ज़ुबान में लुकनत भी है। दूसरे लफ्ज़ों में वो लफ्ज़ों को ठीक से अदा नहीं कर सकते, इसीलिए हमेशा वो अपने खिताब से पहले ये दुआ ज़रूर करते हैं, जिसका मतलब ये है कि ऐ मेरे रब, मेरा सीना खोल दे और मेरा काम आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा खोल दे, ताकि लोग मेरी बात को समझ लें। और अल्लाह ताला ने इनकी इसी ज़ुबान में ऐसी तासीर डाली कि जिसने सारे आलम में इस्लाम की मिठास फैला दी। He quoted a verse of the Quran of Surah Baqarah chapter 2 verse number 62 that all those who believe in Allah and believe in the last day, irrespective whether they are Jews or Christians or Sabians, they shall have no fear and inshallah they will have their reward. 20 साल में वो तमाम बड़े आज़मों के अक्सर मुल्कों में बड़े अवामी इज्तिमात से खिताब कर चुके हैं। 1 अप्रैल सन 2000 को अमेरिका में इनका ईसाइयों के नामी आलम विलियम कैम्बल के साथ कई घंटे तवील मुनाजरा सारी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बना था, जिसका उन्वान कुरान और बाइबल साइंस की रोशनी में था, जिसे एक अमेरिकी टीवी चैनल पर बराह रास्त दिखाया गया था, जिसके बाद कम से कम 34,000 लोगों ने फ़ौरन इस्लाम कबूल कर लिया, जिससे भारत के इंतहा पसंद हिंदुओं को फ़िक्र लाहक हुई, क्योंकि वहाँ भी लोग इनसे मुतासर होकर इस्लाम कबूल करना शुरू कर चुके थे। यूं 21 जनवरी 2006 को भारत में हिंदुओं के सबसे बड़े आलम रविशंकर के साथ इनका इस्लाम में तसव्वुर खुदा और हिंदू मज़हब के मौजू पर मुनाजरा हुआ, तो उन्होंने शंकर को थोड़ी ही देर में बेबस कर दिया। ये मंजर देखकर कितने ही हिंदू मुसलमान हो गए। अगले साल यानी 2007 में उन्होंने मुंबई में सालाना 10 रोज़ा अमन कॉन्फ्रेंस का इनकाद शुरू किया। ये सिलसिला सन 2012 तक जारी रहा। जब इस कॉन्फ्रेंस में रिकॉर्ड 10 लाख लोग शरीक हुए तो भारतीय इंतहा पसंद हिंदू समाज हिलकर रह गया। इंतहा पसंद हिंदू तंजीमें मुतहरक हो गईं और सालाना कॉन्फ्रेंस के खिलाफ तहरीक शुरू करके इसे रुकवा दिया। मगर डॉक्टर जाकिर नाइक की दावत का सिलसिला उनके चैनल पीस टीवी की वीडियो रिकॉर्डिंग्स, तहरीरों, इंटरनेट और गैर मुल्की दौरों के जरिए जारी रहा। पीस टीवी की व्यूवरशिप 10 करोड़ से तजावज़ कर गई। उन्होंने 2006 में पीस टीवी इंग्लिश का आगाज़ किया, तो जल्द ही ये मुस्लिम दुनिया का सबसे बड़ा चैनल बन गया, जो दुनिया के 200 से ज़ायद मुल्कों में देखा जाने लगा। इसके अब भी 25% नाजरीन गैर मुस्लिम हैं। इसके बाद 2011 में बंगला और 2015 में चीनी ज़ुबान में चैनल की नशरियात का आगाज़ भी किया। डॉक्टर जाकिर के लिए मुश्किल का मरहला उस वक्त आया जब जून 2010 में उन्होंने कनाडा और बरतानिया के दौरे की तैयारी की, तो यहाँ पे मौजूद कादियानी लॉबी ने हुकूमतों से शिकायत की कि ये मुबल्लिग कादियानियों और मकामी हुकूमतों के लिए ख़तरा है। यूं इन्हें दाखिले से रोक दिया गया। 2010 में ही भारतीय नशरियाती इदारे इंडियन एक्सप्रेस ने इन्हें मुल्क की 90 बाअसर शख्सियत में शामिल किया और फिर 2011 से 2014 तक अमेरिका की जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी ने इन्हें दुनिया की 500 बाअसर तरीन शख्सियात में मुसलसल बरकरार रखा। इन्हीं खिदमात के एजाज़ में 29 जुलाई 2013 को इन्हें मुत्तहदा अरब अमारात ने 2013 की बेहतरीन मुस्लिम शख्सियत करार देकर बैनुल अक़वामी कुरान अवार्ड दिया
انہیں ملائیشیا کا سب سے بڑا ایوارڈ شارجہ ایوارڈ اور شاہ فیصل ایوارڈ بھی مل چکے ہیں، مگر ان کا اصل ایوارڈ یہ ہے کہ 2016 سے 2020 تک 11 لاکھ غیر مسلمز کو مسلمان بنایا۔ ہندوستان کے پنڈتوں سے جب کوئی چارہ نہ چل سکا تو انہوں نے ان کے خلاف مہم میں مسلم امہ کو استعمال کر کے ان کے خلاف فتوے شائع کیے اور حکومت نے انہیں جلا وطنی پر مجبور کر دیا، جس پر ملائیشیا کی حکومت کے سربراہ مہاتر محمد نے دعوت دی اور ملائیشین شہریت دے دی، اور یوں یہ ملائیشیا منتقل ہو کر اپنے دعوتی کام کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اللہ پاک ان کی عمر میں برکت ڈال دے اور اسلام کی دعوت کے لیے زندہ و سلامت رکھے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک 30 ستمبر کو پاکستان آ رہے ہیں، جس کی مکمل تفصیل آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے 30 ستمبر 2024 کے اس دورہ پاکستان نے ملک بھر میں ایک نئی لہر دوڑا دی ہے۔ پاکستانی عوام میں ان کی مقبولیت پہلے سے ہی بہت زیادہ ہے، اس لیے ان کی آمد کا سب بے تابی سے انتظار کر رہے ہیں۔ ان کی تقاریر اور مکالمے اس لیے بھی خاص ہوتے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک اسلام کے پیغام کو سائنسی نقطہ نظر سے حقائق اور دلائل کے ساتھ پیش کرتے ہیں۔ ان کی تقاریر میں پوشیدہ وجوہات اور فکری نکات ناظرین کو گہرائی میں جا کر سوچنے پر مجبور کر دیتے ہیں، اور پاکستان میں بھی بہت سے لوگ ان سے لائیو سوالات کرنے کے لیے منتظر ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی شخصیت ہمیشہ سے ہی ایک متنازع موضوع رہی ہے، جہاں ان کے چاہنے والے انہیں امن، محبت اور مذہبی ہم آہنگی کا علم بردار سمجھتے ہیں، وہیں کچھ عالمی اور علاقائی طاقتیں ان کی مقبولیت سے خوفزدہ بھی ہیں۔ خاص طور پر بھارت میں نریندر مودی کی سرکار نے ان کے خلاف متعدد محاذ کھول رکھے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی تقاریر حکومت کی پالیسیوں کے خلاف ہوتی ہیں، اور بھارتی حکومت بارہا انہیں دہشت گردی سے جوڑنے کی ناکام کوشش کر چکی ہے۔ اسی لیے بھارت میں ڈاکٹر صاحب کا داخلہ مکمل طور پر ممنوع کر دیا گیا ہے۔ پاکستان میں ان کی آمد کے دوران انہیں 4 بڑے خطرات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس میں سیکیورٹی، بین الاقوامی دباؤ، سیاسی چیلنجز اور مذہبی انتہا پسندی کا سامنا ہے۔ لیکن ان سب کے باوجود ڈاکٹر ذاکر نائک کا پیغام امن اور حق کی آواز کو بلند کرتا ہے، اور ان کی آواز کو دبانا ممکن نہیں ہے۔ سب مذہبی کتاب میں لکھا ہے کہ آخری پیغمبر آنے والے ہیں، اس آخری پیغمبر کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ ہندو مذہب سے تعلق رکھتے ہیں؟ ہندو مذہب کی کتاب میں لکھا ہے بھوشیہ پرانا پرو 3 کھنڈ 3 ادھیے 3 شلوکا 5 سے 8 میں لکھا ہے بھوشیہ وانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ آپ پڑھیں گے بھوشیہ پرانا پرو 3 کھنڈ 3 ادھیے 3 شلوکا 10 سے 27 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے۔ آپ کنٹب سکتا پڑھیے، اتھروا وید میں لکھا ہے کتاب نمبر 20 ہم نمبر 127 شلوکا نمبر 1 سے 14 میں لکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں۔ آپ پڑھیے اتھروا وید کتاب نمبر 20 ادھیے نمبر 21 شلوکا نمبر 6 اور 7 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے سام وید میں احمد جیسا، سام وید اتر چک منتر نمبر 1500 لکھا ہے۔ یجر وید میں ادھیے نمبر 31 شلوکا نمبر 18 میں آپ پڑھیں گے رگ وید کتاب نمبر 8 ادھیے نمبر 6 ورس نمبر 10 میں آپ اگر پڑھیں گے اتھروا وید کتاب نمبر 8 ادھیے نمبر 5 شلوکا نمبر 16 میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں احمد لکھا ہے۔ اتھروا وید کتاب نمبر 20 ہم نمبر 126 ورس نمبر 14 میں کئی جگہ لکھا ہے نارا شنسا۔ نارا شنسا مطلب وہ آدمی جو پرشنسا کے لائق ہے، اس کا عربی میں ترجمہ ہوتا ہے محمد۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سے ذکر ہے ہندو مذہب کی کئی کتاب میں۔ رگ وید کتاب نمبر 1 ہم نمبر 13 ورس نمبر 3، رگ وید کتاب نمبر 1 ہم نمبر 18 ورس نمبر 9، رگ وید بک نمبر 1 ہم نمبر 106 ورس نمبر 4، رگ وید بک نمبر 1 ہم نمبر 142 ورس نمبر 3، رگ وید بک نمبر 2 ہم نمبر 3 ورس نمبر 2، رگ وید بک نمبر 5 ہم نمبر 5 ورس نمبر 2، رگ وید بک نمبر 7 ہم نمبر 2 ورس نمبر 2، رگ وید بک نمبر 10 ہم نمبر 64 ورس نمبر 3، رگ وید بک نمبر 10 ہم نمبر 192 ورس نمبر 2، یجر وید چیپٹر نمبر 20 ورس نمبر 55، یجر وید چیپٹر نمبر 20 ورس 37، یجر وید چیپٹر نمبر 20 ورس 57، یجر وید چیپٹر 21 ورس نمبر 31۔ میں صرف حوالے دے سکتا ہوں آپ کی کتابوں میں سے صرف گھنٹوں تک، جس میں لکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور دوسروں میں شیئر لازمی کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن پر پریس کرنا مت بھولیے گا۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔